الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلندر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها عدد ما أحاط به علمك. ہم کیا درود و ثناء زہرا کریں گے. یہاں پر بھی غالب یاد آتے ہیں. غالب نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک نعت لکھی ہے فارسی میں، بہت ہی خوبصورت نعت ہے. اس کے مقطعے میں کہتے ہیں کہ غالب ثناء خواجہ بے یزدان گزاشتیم، کن ذات پاک مرتبہ دان محمد است. اے غالب، ہم نے تو حضور کی نعت اور ثنا کا کام بس اللہ پہ چھوڑ دیا، وہی ان کا مرتبہ پہچاننے والا ہے. ثنا تو وہ کرے جو کسی کے مرتبے کو پہچانتا ہو. اور اب میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں، اسے مبالغہ نہ سمجھیے گا. ہم جیسوں کے لیے حضرت ختمی مرتبت کی ثنا تو کسی حد تک ممکن بھی ہے، فاطمہ کی ثنا تو بالکل ہی ناممکن ہے. محمد و آل محمد صلوا. اللهم صل على محمد. یہ کیوں ممکن ہے اور وہ کیوں ممکن نہیں؟ اس لیے کہ اگر کسی کے
مرتبے کی نشاندہی ہو جائے کسی بھی جہت سے صحیح، تو کم سے کم اس مرتبے کے لحاظ سے انسان ثنا کرتا ہے. ہمیں معلوم ہے، بتا دیا گیا ہے محمد رسول ہیں، ہمیں بتا دیا گیا ہے محمد نبی ہیں، ہمیں بتا دیا گیا ہے محمد خاتم النبیین ہیں، ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ مصطفیٰ امام المرسلین ہیں. انہی الفاظ کا سہارا لے کر ہم ان کی ثنا کر لیتے ہیں. فاطمہ کا تو منصب ظاہر ہی نہیں ہوا، کوئی منصب، کوئی عہدہ عوام الناس کے ذہنوں میں کچھ ہے؟ ہاں، پھر بھی لطف الہی ہے اور کرم مقام ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور نے یہ فرما دیا کہ فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرا جزو وجود ہے. یہاں سے ایک سہارا ملتا ہے انسان، مگر یہی تو کہہ سکتا ہے انسان کہ اگر یہ خاتم النبیین ہیں تو خدا جانے فاطمہ کیا ہوں گی. اگر یہ سید المرسلین ہیں تو بی بی کا رتبہ کون معین کر سکتا ہے؟ لیکن یہ یاد رکھیے، اس عالم ہست و بود میں، اس پوری کائنات میں بی بی کا مرتبہ ہے بہت بلند. ابھی بعض آیات کی تفسیر پڑھ رہا تھا اور ان تفسیروں کے مطالعے سے جو ذہن میں ایک مضمون کا خلاصہ بنا، تو زیب زبان پر کچھ مصرے جاری ہو گئے. پڑھتے ہیں فرشتے بھی درود زہرا، پڑھتے ہیں فرشتے بھی درود زہرا. احسان مشیت ہے نمود زہرا، احسان مشیت ہے نمود زہرا. کہتا ہے یہ تاریخ رسالت کا شعور، کہتا ہے یہ تاریخ رسالت کا شعور، مشکات ہدایت ہے وجود زہرا. مشکات ہدایت ہے، مشکات ہدایت ہے وجود زہرا. خیال رہے کہ لفظ مشکات قرآن مجید میں بھی استعارہ وجود زہرا ہے. اگر کسی نے سورہ نور میں آیت نور کو غور سے پڑھا ہو، وہاں بھی لفظ مشکات ہے، مشکات ہدایت ہے، مشکات ہدایت ہے وجود زہرا. آپ اصطلاحاً امام نہیں کہہ سکتے،
آپ اصطلاحاً انہیں نبی نہیں کہہ سکتے، آپ اصطلاحاً انہیں رسول نہیں کہہ سکتے، ہم بھی نہیں کہتے، ہم نہ نبی کہہ رہے ہیں نہ رسول کہہ رہے ہیں نہ امام کہہ رہے ہیں، مشکات ہدایت ہے، وجود زہرا، خدا کی قسم قیام قیامت تک. یہ کوئی خطیبانہ مبالغہ نہیں ہے، اور یہ کوئی جذباتی بیان نہیں ہے، خدا کی قسم قیام قیامت تک وجود مبارک زہرا اور ذکر مبارک زہرا سے ہدایت کی شعائیں پھوٹتی رہیں گی، اور گم کردہ راہ انسان صراط مستقیم کی طرف واپس آتے رہے، بشرطے کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت طیبہ کو، آپ کے ذکر پاک کو صحیح مصادر سے، صحیح سرچشموں سے، صحیح کتابوں سے، صحیح حوالوں سے اخذ کیا جائے، ورنہ معلوم ہے کہ عام تاریخ نگاروں نے اہل بیت کے تذکرے میں خیانتیں بہت کی ہیں، یہ معلوم ہے، لیکن جہاں لوگوں نے خیانتیں کی ہیں وہیں قرآن مجید میں اللہ کا وعدہ ہے کہ کلمہ حق ہمیشہ بلند ہو کے رہتا ہے، وہیں انہی کی زبانوں سے، انہی کے قلموں سے، انہی کی تحریروں میں ایسی چیزیں مل جاتی ہیں کہ جس سے جھوٹ کی تاریکیاں کافور ہو جاتی ہیں. دیکھیے، میں نے کبھی کہا تھا یہ جملہ کہ روشنی کی کوئی ایک کرن بھی محیب تاریکی کے دامن کو چاک کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے. سچ کا کوئی ایک حوالہ بھی جھوٹ کے تومار کو ذلیل کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے. عظیم الشان مصنف کہنا پڑتا ہے، اب تفریق ہے تو وہ کیسے مٹ سکتی ہے، حوالہ دیتے وقت کہنا پڑتا ہے کہ یہ مصنف شیعہ نہیں تھا بلکہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتا تھا. اور عجیب بات یہ ہے کہ خود علماء اہل سنت والجماعت بھی جب گفتگو کرتے ہیں اور ایسی روایتیں نقل کرتے ہیں تو صراحت کرتے ہیں کہ یہ ہم کسی شیعہ کتاب سے نہیں نقل کر رہے ہیں، یہ ہمارے ہی علماء اہل سنت نے لکھی ہے بات. یعنی جیسے تاریخ میں ایک چہرہ بن گیا ہے کہ فضیلت اہل بیت ہوگی تو شیعوں کے زبان سے آئے گی، تو خود کہتے ہیں کہ یہ بات ہماری کتابوں میں ہے. اور پھر ایک مرحلہ یہ بھی آتا ہے کہ اگر ان کا کوئی مصنف کچھ ایک دو روایتوں سے زیادہ فضیلت کی روایتیں نقل کر دے تو اس پر خود الزام لگا دیتے ہیں کہ یہ شیعہ ہو گیا. یہ میں علم رجال و درایت کی بات کر رہا ہوں، یہ کوئی مناظرے کی بات نہیں ہے.
جہاں کسی نے خود ان کے علماء میں سے. اب مشہور مثال ہے امام نسائی, آپ دیکھیے تذکرے, ان کے شیعہ ہونے کا حوالہ بھی مل جائے گا. امام حاکم نیشاپوری, صاحب المستدرک علی الصحیحین, یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم, ان دونوں کتابوں کے مصنفین نے, مؤلفین نے, جامعین نے جو روایتیں اپنی اپنی کتابوں میں نہیں درج فرمائیں اور چھوڑ دیں, لیکن وہ ان کی شرطوں پر صحیح اترتی تھیں. یعنی ان دونوں مصنفین نے ایک معیار مقرر کیا تھا کہ اس معیار پر کوئی روایت ہوگی تو وہ ہم لکھیں گے, اور اس معیار پر نہیں ہوگی تو نہیں لکھیں گے. تو بہت سی ایسی روایتیں ہیں جو ان دونوں معیاروں پر پوری اترتی تھیں پھر بھی نہیں لکھیں. ان تمام روایتوں کو امام حاکم ابو عبداللہ حاکم نیشاپوری نے اپنی کتاب میں لکھی, اور اس کا نام لکھا المستدرک. مستدرک کہتے ہیں کہ جو چیز چھوٹ گئی ہو اس کو سمیٹ لیا جائے, اسی کا نام استدراک ہے عام زبان میں. المستدرک علی الصحیحین مشہور کتاب ہے, اور اس میں بے پناہ فضائل کی روایتیں موجود ہیں. اس المستدرک علی الصحیحین کی ایک روایت آپ کی سنی ہوئی ہے, لیکن اور میری بھی نہ جانے کتنی بار کی پڑھی ہوئی ہے, آنکھوں سے بھی پڑھی ہوئی ہے, زبان سے بھی پڑھی ہوئی ہے, لیکن اس لیے نقل کر رہا ہوں کہ کل شب میں نے پھر اس پوری کتاب کا مطالعہ کیا جو امام حاکم نیشاپوری نے خاص فضائل حضرت فاطمہ زہرا میں لکھی ہے. یعنی المستدرک اپنی جگہ, اس کے علاوہ ایک کتاب انہوں نے لکھی ہے فضائل فاطمہ الزہرا علیہ السلام. خود حاکم انہیں علیہ السلام لکھتے ہیں, اور بعد میں جس نے کتاب کو ایڈٹ کیا ہے وہ رضی اللہ تعالی عنہ لکھتا ہے, اس کا اپنا ذوق ہے, اس کا اپنا ظرف ہے. تو صاحب مستدرک نے خود مستدرک میں بھی فضائل بی بی زہرا سلام اللہ علیہا لکھے ہیں, اور خاص اس کتاب میں, اس کتاب کے صفحہ نمبر 35 پر, یہ کتاب جو قاہرہ سے چھپی ہے اس ایڈیشن کی بات کر رہا ہوں, اور اس وقت وہ تمام جگہوں پر اویلیبل ہے, دستیاب ہے. وہ لکھتے ہیں اور حاشیے میں حاشیہ نگار پھر تصدیق کرتا ہے کہ یہ روایت صحیح ہے, کسی جہت سے اس پر اشکال وارد نہیں ہوتا, کسی حوالے سے یہ روایت کمزور نہیں ٹھہرائی جا سکتی, اس کے تمام راوی ثقات ہیں, ایک فقہ نے دوسرے سے, دوسرے فقہ نے تیسرے سے, تیسرے فقہ نے چوتھے سے. روایت کیا ہے کہ جب بھی بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا مسجد میں تشریف لاتی تھی, جب بھی, یہ ایک بار اور دو بار کی بات نہیں ہے, گویا دستور تھا, یہ طریقہ یہی تھا, جب بھی تشریف لاتی تھی تو پیغمبر اپنی جگہ سے اٹھ جاتے تھے. اب ذرا تصور فرمائیے 60-62 برس کا باپ اور 17-18 برس کی بیٹی, اور وہ بھی عام خانوادے کی بات نہیں ہے, باپ ایک صاحب منصب ہے. اب آپ دنیا کا کوئی حوالہ لے لیں یا دین کا, فرض کیجئے کوئی عالم دین ہے, مرجع تقلید ہے, 60-62 برس کی عمر ہے, اس کے سامنے اس کی 18-20 برس کی بچی آئے تو وہ اٹھے گا احترام میں؟
یا دنیاوی اعتبار سے کوئی عہدہ ہو، کوئی منصب ہو، کوئی کسی کنٹری کا پریزیڈنٹ ہو، کوئی پرائم منسٹر ہو، گورنر ہو، کسی بڑے عہدے پر ہو اور آفس میں بیٹھا ہوا ہو، گھر کی بات نہیں ہے، مسجد میں، آفس میں بیٹھا ہوا، مسجد میں ہے پیغمبر نا. تو کیا یہ ممکن ہے کہ بیٹی آئے اور اٹھے؟ اور جتنی بار بیٹی آئے اتنی بار اٹھے. جب بھی بی بی تشریف لاتی تھی آپ اٹھ جاتے تھے. اور بس یہی نہیں، ایک ایک جملہ ہے اور پھر انتظار نہیں کرتے تھے کہ بیٹی آئے گی، خود ایک دو قدم آگے بڑھ کے بیٹی کا استقبال کرتے. اٹھنا ایک چیز، ذرا پلکوں پہ اس منظر کو سجائیے، چشم تصور کو باز کیجئے اور پھر عالم تصدیق کی تابانی دیکھیے. اٹھتے تھے، چند قدم آگے بڑھتے تھے، اس کے بعد بیٹی کا ہاتھ لے کر بوسہ دیتے تھے اور بس بات یہی پہ ختم نہیں ہو جاتی تھی، پھر بیٹی کو لا کر اپنی جگہ بٹھاتے تھے. خدا کی قسم، یہ وہ روایت ہے جس پر کسی محدث نے اعتراض نہیں کیا، سب نے قبول کیا. اس کے بعد کچھ پڑھنے کی ضرورت ہے، کون ہے؟ خاتم النبیین، سید المرسلین، امام المرسلین، صاحب معراج، وہ نبی جس کے قلب پر قرآن نازل ہوا. وہ نبی اٹھتا ہے، آگے بڑھتا ہے، دست بوسی کرتا ہے، اپنی جگہ بٹھاتا ہے. اب بتاؤ وہ جملہ مبالغہ تھا کہ ہم مصطفیٰ کی ثنا تو کر سکتے ہیں، زہرا کی ثنا نہیں کر سکتے. سوچتے رہیے، سوچتے رہیے، سال بھر سوچتے رہیے، تمام عمر سوچتے رہیے، قیامت تک سوچتے رہیے، حاشر تک سوچتے رہیے. کیا ہے وجود مبارک زہرا؟ کیا ہے نور پاک زہرا؟ اور پھر اسی روایت میں، روایت طویل ہے اور بعض روایتیں ہیں جو ٹکڑوں میں محدثین نے الگ الگ بھی نقل کیا ہیں اور کہیں ایک تسلسل کے ساتھ ایک ہی عبارت میں نقل کی ہیں. تو ایک بہت بزرگ شخصیت تاریخ کی، جن کو بہت سے لوگ، جن کی وفاداریاں ہمیشہ پولیٹیکل آفس یا پبلک آفس سے رہیں، اسٹیٹ سے رہیں، وہ ان کو بہت اہمیت دیتے ہیں. تو خود اس شخصیت سے روایت ہے کہ روئے زمین پر سورج میں اور لہجے میں اور کردار میں فاطمہ سے زیادہ شبیہ پیغمبر کی کوئی نہیں تھا. فاطمہ شبیہ پیغمبر تھی، چہرے میں بھی شباہت تھی، لہجے میں شباہت تھی، کردار، آواز، شبیہ ہونا اور پھر حضور کا یہ سلوک، یہ بتاتا ہے کہ قیام قیامت تک مشکات ہدایت فاطمہ کا وجود، مشکات ہدایت فاطمہ کا وجود ہے. کس طرح؟ اب ظاہر سی بات ہے کہ ہدایت انسان کو، کبھی کسی دور کا انسان ہدایت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا، واضح ہے.
وہ انسان ہدایت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا ختم نبوت کے بعد بھی. توجہ رہے میں کیا عرض کر رہا ہوں. اب ذرا گفتگو کا افق اور وسیع کر دیا جائے. بعض مفکرین ہیں وہ نظریہ ختم نبوت کی تفسیر اس طرح کرتے ہیں کہ ختم نبوت کے معنی یہ ہے کہ اب انسان کو آسمانی ہدایت کی ضرورت نہیں ہے. باقاعدہ تھیسس ہے کہ اب انسان کو آسمانی ہدایت کی ضرورت نہیں ہے. بہت بڑے مفکر ہیں, میں نام اس وقت ذکر نہیں کروں گا. نظریہ ختم نبوت ان کا یہی ہے کہ بس اب انسانوں کو الہی آسمانی ہدایت کی وحی کی ضرورت نہیں ہے. خیر ان کا جواب کئی سطحوں پہ دیا جا سکتا ہے. چونکہ یہ خود مسلمان ہیں اور انہیں عاشقان قرآن میں شمار کیا گیا ہے, کتابیں لکھی گئی ہیں بحیثیت عاشق قرآن, تو میں عرض کروں گا کہ اگر بعد مصطفیٰ اب انسان کو ہدایت کی ضرورت نہیں ہے تو سورہ مبارکہ حمد کو نماز میں پڑھنا چھوڑ دیجیے. سورہ حمد میں کیا ہے؟ ایک ہی تو دعا ہے, ایک ہی دعا ہے. اللہ کی حمد ہے, ثنا ہے, ستائش ہے, اس کی رحمانیت, اس کی ربوبیت کا ذکر ہے, اس کی الوہیت کا ذکر ہے, اس کی معبودیت کا ذکر ہے, اس کی رحمانیت کا ذکر ہے, اس کی رحیمیت کا ذکر ہے, یہ سب ثنا ہے. یوم الدین کا ذکر ہے, اس کے بعد اسی سے لو لگائی گئی ہے کہ ہم بس تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی مدد چاہتے ہیں, کیا مجھے سیدھے راستے کی طرف ہدایت فرما. قرآن کے نازل ہونے کے بعد اور ختم نبوت کے اعلان کے بعد اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اس دنیا میں تشریف لانے اور ہدایت فرمانے اور اس کے بعد غیبت فرمانے کے بعد بھی مسلمان اپنی نمازوں میں روز آنا کم سے کم 10 مرتبہ, روز آنا کم سے کم 10 مرتبہ یہ سورہ مبارکہ ضرور پڑھتا ہے, بلکہ عام مسلمان 17 مرتبہ پڑھتا ہے. وہ پڑھنا چاہیے, وہ تو ایک سہولت ہے. تسبیحات 4 تیسری اور چوتھی رکعت میں یہ مسلمان اہدنا الصراط المستقیم, پروردگار ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت فرما, یا جو ہم ترجمہ کرتے ہیں اور اس کی تائید بھی علامہ جلال الدین سیوطی جیسے حضرات کرتے ہیں کہ ہمیں ہدایت پر ثابت قدم رکھ. دونوں صورتوں میں ہدایت کر یا ثابت قدم رکھ, دونوں صورتوں میں ہادی کا ہونا ضروری ہے. ہادی کا وجود ضروری ہے, سرچشمہ ہدایت کا سامنے رہنا ضروری ہے, جاری رہنا ضروری ہے کوثر ہدایت کا. چشمہ ہدایت کبھی خشک نہیں ہو سکتا, اور چونکہ ذمہ داری ہدایت کی حق سبحانہ و تعالی نے لی ہے اور وہ حی و قیوم ہے, تو ممکن نہیں ہے کہ وہ ہو اور سلسلہ فیض منقطع ہو جائے, ممکن نہیں ہے کہ وہ ہو اور ہدایت کا سلسلہ منقطع ہو جائے. وہ تو رہے گا, نبوت ختم ہو گئی, رسالت ختم ہو گئی, اور ہمارے یہاں تو کہنا پڑے گا کہ آثار نبوت کا ہے محور زہرا. انوار
ولایت کا ہے مصدر زہرا کوثر ہے شب قدر ہے قرآن ہے یہی واللہ کے ہے قلب پیمبر زہرا زہرا خود قلب پیمبر ہے خود قلب پیمبر مسائل کو اگر بالکل ٹیکنیکل علمی اور حکیمانہ و فلسفیانہ اصطلاحوں کے سہارے سے آگے بڑھایا جائے تو ذرا گفتگو بوجھل ہو جائے گی لیکن آپ حضرات تو عادی ہیں اس طرح کی میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے اس آیت کا خاص تعلق حضرت زہرا سے ہے بس حوالہ لوں گا اب اس سے زیادہ گفتگو کی سکت نہیں ہے أَلَمْ تَرَ كَيْفَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا كَلِمَةً طَيِّبَةً كَالشَّجَرَةٍ طَيِّبَةً أَلَمْ تَرَ كَيْفَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا کیا تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ نے کس طرح سے مثال دی ہے کس چیز کی مثال دی ہے کلمہ طیبہ کی شجرہ طیبہ سے یہاں پہ ایک بحث ہے جو آج سے پہلے کبھی میں نے ممبر پہ ذکر نہیں کی آج ذکر کر رہا ہوں پہلی کلمے سے مراد کیا ہے ایک کلمے سے مراد تو یہ کہ لفظ جو آپ کی زبان سے ادا ہوتا ہے آپ اسے کلمہ کہتے ہیں حق سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں لفظ کلمہ کتنی مرتبہ استعمال کیا ہے کن کن معانی میں اور یہاں کس معنی میں ہے کلمہ طیبہ کی مثال شجر طیبہ سے توجہ رکھیے گا بس ایک دو ذرا مشکل کلمات آئیں گے مگر میں لندن میں یہ کہہ رہا ہوں ایک دو مشکل کلمات آئیں گے یہاں تو ہمیں عجب عجب تجربے ہوتے ہیں آپ حضرات اگر ہنسی ضبط کریں تو میں اپنی ایک مصیبت بیان کر دوں میں نے کبھی جملہ کہا تھا کہ بھئی یہ بات میں گوش گزار کر رہا ہوں تو کسی نے پوچھا یہ تقریر میں گوشت کا تذکرہ تھا اب اگر زبان کا مسئلہ اتنا سنگین ہو جائے تو ہر لفظ کہتے ہوئے سوچنا پڑتا ہے کہ یہ گوشت گزار کیا جائے یا نہ کیا جائے ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد اللہم صلی علی محمد ایک اور صلوات پڑھ لیجئے اللہم صلی علی محمد وآل محمد بات کلمہ ہی کی ہے کلمہ آپ لفظ کو کلمہ کہتے ہیں قرآن مجید میں حق سبحانہ وتعالی نے اللہ سبحانہ وتعالی نے کلمہ کے معنی کو کہاں کہاں استعمال کیا اور کس کس پر لفظ کلمہ کا اطلاق فرمایا وجود مبارک و مقدس عیسیٰ علیہ السلام کو کلمہ کہا ہے عیسیٰ کلمۃ اللہ ہے یعنی کیا عیسیٰ لفظ ہیں یا وجود اب اگر وجود ہیں اور ذی روح ہیں تو اس کے معنی یہ ہے کہ کلمہ سبحانہ وتعالی کی ڈکشنری میں قرآنی ڈکشنری میں کلمہ طیبہ دراصل نفس طیب و طاہر کو کہتے ہیں وہ ذات وہ نفس جو پاک و پاکیزہ و دارائے طہارت و عصمت ہو اسے کہا جائے گا کلمہ طیبہ
جو ذات طیب و طاہر ہو, جو ذات پاک و پاکیزہ ہو, جو نفس پاک و پاکیزہ ہو, اس نفس کے لیے کہا جائے گا کلمہ طیبہ. اور کلمہ طیبہ کی مثال دی جا رہی ہے یہاں شجرہ طیبہ سے. اور کس شجرہ طیبہ سے صفات کیا ہیں؟ اصلہا ثابتن, جس کی جڑیں ثابت ہیں, جس کی جڑ ثابت ہے, جس کی اصل و اساس ثابت ہے. وفرعہا فی السماء, اور اس کی شاخیں آسمانوں میں بلند ہیں. کیا تصویر کشی ہے, جو چیز آنکھوں سے نظر نہیں آ سکتی اس کو اس طرح بیان کیا ہے کہ سامنے اس کا پیکر نمودار ہو جائے. اسے کہتے ہیں قرآن کی پیکر تراشی, قرآن کی پیکر تراشی. کلمہ طیبہ کو مثال دیے پروردگار نے شجر طیبہ سے. کیسا شجر طیبہ؟ جس کی اصل ثابت ہو. اس کے کیا معنی ہے؟ اگر کلمہ طیبہ کی مثال شجر طیبہ سے دی گئی, شجر طیبہ جس کی اصل ثابت ہو اور جس کی شاخیں آسمانوں میں بلند ہوں, اس مثال کو منطبق کیجئے نفس طیب و طاہر پر, تو وہ نفس طیب و طاہر کیا ہوگا؟ جس کی جڑ ثابت ہو اور جس کی شاخیں آسمانوں میں بلند ہوں. نفس کے حوالے سے, ذات انسانی کے حوالے سے, ذات انسانی, نفس انسانی کے حوالے سے اس چیز کو چشم تصور میں مصور کیجئے, اس کی تصویر بنائیے کہ وہ کون سا نفس ہوگا جس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ طیب ہو, طاہر ہے, پاک و پاکیزہ ہے اور اس کی اصل ثابت ہے اور اس کی شاخیں آسمانوں میں بلند ہیں. ہے نا مسئلہ سمجھنے سے تعلق رکھتا ہے؟ نفس مضطرب کب ہوتا ہے اور مطمئن کب ہوتا ہے؟ نفس اگر حقیقتوں سے آشنا ہے اور حقیقتوں کی شناخت پر مطمئن ہے تو نفس مطمئن ہوتا ہے. توجہ ہے؟ اگر حقائق کو پہچانتا ہے اور اپنی پہچان میں شک نہیں رکھتا, توجہ ہے, حقائق کو پہچانے, ریئلٹیز کو پہچانے, حقیقتوں کو پہچانے اور اس اپنی پہچان پر بھی یقین رکھتا ہو, شک نہ رکھتا ہو, تو نفس مطمئن ہوتا ہے. اور جب نفس مطمئن ہوتا ہے تبھی اس کے اطمینان کے آثار اس کے کمالات اخلاقیہ میں ظاہر ہوتے ہیں. نفس مطمئن ہوتا ہے تو عمل میں اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے, قول میں اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے, اقدام میں اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے. نفس مطمئن ہوتا ہے تو پورا وجود مطمئن ہوتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں. مطمئن کیسے ہوگا؟ مطمئن یعنی جہاں شک کا دخل نہ ہو, شک کا گزرنا, جہاں حقائق معلوم ہو. اور اپنے علم پر دو جملے بار بار کہہ رہا ہوں, حقیقت معلوم ہو اور علم پر یقین ہو. یہ تھیوری آف نالج سے تعلق رکھتی ہے بحث, چونکہ لوگ آج کل آپ انٹرنیٹ پہ سرچ کریں تھیوری آف نالج تو اس میں یہی بحث ہوتی ہے کہ جو کچھ ہم جانتے ہیں کیسے یقین کریں کہ جو کچھ جانتے ہیں وہ صحیح ہے. توجہ فرما رہے ہیں, نتیجہ یہ کہ جانتے ہیں اور پھر بھی یقین نہیں ہے. تو اس کے معنی ہے کہ دانشگاہوں میں جہل کی خیرات بٹ رہی ہے. معلوم ہو اور اپنے علم پر یقین ہو تو نفس میں اطمینان پیدا ہوتا ہے. جب نفس میں اطمینان پیدا ہوگا تو اس کے معنی یہ ہے کہ جڑ ثابت ہے,
اور اس اطمینان و یقین کے نتیجے میں جو عمل وجود میں آئے گا چاہے قول سے ہو چاہے اعضاء و جوارح سے ہو چاہے ذہن میں ہو چاہے قلب میں ہو چاہے وجود کے اندر ہو یا وجود کے باہر ہو وہ سب پورے اطمینان کے ساتھ پروان چڑھتا چلا جائے گا جیسے کسی شجر طیبہ کی شاخیں آسمانوں میں بلند ہوں. توجہ ہے, یہ اطمینان نفس رکھنے والا کون ہے اس کائنات میں؟ کوئی ہو یا نہ ہو وہ ہستیاں تو ہوں گی جسے خود قرآن نفس مطمئنہ کہہ کے خطاب کرے. وہ ہستیاں تو ہوں گی نا جنہیں خود قرآن نفس مطمئنہ کہے اور جنہیں تاریخ عالم یہ بتائے کہ ان کے ہاں جہل کا گزر نہیں آئے, یہ خود سر چشمہ علم ہیں, یہ خود کوثر معرفت ہیں. دنیا ان سے سوالات کرتی ہے, یہ کبھی کسی سے سوال کرتے ہوئے نہیں دیکھے گئے. یہ وہ گھرانے ہیں جہاں سے آواز بلند ہوتی ہے کہ لو کشف الغطاء لمزدت یقینا, اگر پردے ہٹا دیے جائیں تو یقین میں اضافہ ہونے والا نہیں آئے. یہ وہ شخصیتیں ہیں نا, اگر یہ وہ شخصیتیں ہیں تو اس کے معنی یہ ہے کہ کوئی ہو یا نہ ہو مصداق کلمہ طیبہ یہ ذوات مقدسہ ہیں. اور کلمہ طیبہ کی مثال ان سے دی گئی, شجرہ طیبہ ان کا شجرہ عصمت و طہارت ہے. اور جب شجرہ طیبہ ان کا شجرہ عصمت و طہارت ہے تو پھر اس شجرہ عصمت و طہارت کی بنیاد بعد مصطفیٰ کون ہے؟ بعد مصطفیٰ. مگر یہ بھی حدیث پیغمبر نہیں ہے کہ میری نسل فاطمہ سے رہے گی, ذریت مصطفیٰ ذریت فاطمہ ہے. اگر ذریت مصطفیٰ ذریت فاطمہ ہے تو فاطمہ انوار ولایت کی مصدر ہوئی کہ نہیں؟ انوار ولایت کی ہے مصدر زہرا. زہرا مصدر ہے, مصدر انوار ولایت ہے. اس میں کوئی مغالطہ کوئی مبالغہ کسی چیز کا داخل نہیں ہے. اور اب تطبیق کیجئے, اس کے معنی ہے کہ اگر کلمہ طیبہ سے مراد فاطمہ زہرا بھی ہیں اور بدرجہ اولا ہیں تو پھر اولا خود جو سرمایہ علم و یقین کا بی بی کے سینے میں ہے وہ کیا ہوگا, اور جو ہدایت آپ نے فرمائی ہے دنیا والوں کو اس کی کیا قدر و قیمت ہوگی؟ تو یہ چند آثار جو بی بی کے ہیں, یہ دو خطبے, یہ چند گفتگویں, یہ چند آپ کی مشہور روایتیں, انہی میں یقین فرمائیے کہ وہ سب کچھ ہے جس کا ایک انسان مؤمن محتاج ہو سکتا ہے. پھر کہہ رہا ہوں یہ بھی کوئی مبالغہ نہیں, صرف یہ چند حدیثیں جو فی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے مروی ہیں. اور یہ دو خطبے اور یہ چند مواقف, مواقف یعنی اقدامات, جو موقف اختیار کیا آپ نے, قیامت تک کے لیے ہدایت ہے. ہدایت ہے, قبلہ بھی ہے زہرا اور قبلہ نما بھی. اگر علی کی کوفو ہے زہرا, کوفو ہے علی کی کوفو ہے, اور علی کو پیغمبر نے کہا ہے کہ علی تمہاری منزلت کعبے جیسی ہے, تو فاطمہ کی منزلت کیسی ہوگی؟ فرق ہمارے یہاں, فرق ہمارے یہاں, خدا کی قسم
مسلمانوں کی سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ معرفت زہرا نہیں رکھتے، معرفت زہرا نہیں رکھتے، اور اس سلسلے میں غور و فکر بھی نہیں کرتے، تعمق نہیں کرتے، جستجو نہیں آئے. اور ظاہر ہے میں عرض کر چکا کہ اس کا سبب ہے وہ سیاست. جب دین نظر سیاست ہو جائے، اب میں مجبور ہوں اس جملے کو کہے بغیر تقریر ختم نہیں کر سکتا. حضور کی ایک حدیث ہے جس کا مضمون یہ ہے، میں الفاظ ذکر نہیں کر رہا ہوں کہ الفاظ میں کوئی ذکر کرے یہ لفظ یوں نہیں وارد ہوا یوں نہیں، مضمون حدیث یہ ہے جو ثابت ہے اہل حدیث کے ہاں بھی، کہ جو شخص دنیا سے گزر جائے اور اپنے امام وقت کو نہ پہچانے، اس کی گردن میں کسی امام کی بیعت نہ ہو، وہ کفر کی موت کرتا ہے. جس کی گردن میں کسی امام وقت کی بیعت نہ ہو، جس کی گردن میں کسی امام وقت کی بیعت نہ ہو، وہ کفر کی موت مرتا ہے. دقیق بحث ہے، تمام مورخین نے لکھا بعد پیغمبر فاطمہ نے کسی کی بیعت نہیں کی. جناب امیر المومنین کے لیے تو ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں نہیں عرض کر رہا ہوں، مگر کتابوں میں ہے. اور کیا کیا ہے بیعت کی روایتیں، اب میں کیا عرض کروں، یہ الگ بحث ہے. پورا کئی دنوں کا سیمینار منعقد ہو تب ان روایتوں پہ گفتگو ہو. کوئی کہتا ہے کہ صاحب سب سے پہلی بیعت تو انہوں نے خود ہی کی تھی، سب سے پہلی بیعت کرنے والے خود حضرت علی علیہ السلام تھے. کوئی کہتا ہے کہ چند دنوں کے بعد کر لی، کوئی کہتا ہے دو مہینے کے بعد کر لی، کوئی کہتا ہے چھ مہینے کے بعد کر لی. اصل تو یہی ہے کہ جس طرح سے وہ روایتیں نقل ہوئی ہیں، حقیقت حال ہمارے لیے ہے کہ ممکن نہیں ہے کہ ایک معصوم غیر معصوم کی بیعت کر لے. اور ہم امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی عصمت و طہارت کے قائل ہیں. اسے یہ بحث ابھی رہنے دیجئے، اور جو حضرات کرتے رہتے ہیں ان سے کہیے کسی وقت فرصت ملے تو مجھ سے گفتگو کر لیں گے. تو بہرحال صحیح یا غلط، جھوٹی روایتیں یا جھوٹے افسانے، جو کچھ بھی مشہور ہیں جناب امیر علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے، ایسی کوئی روایت حضرت زہرا کے لیے نہیں ہے کہ بعد پیغمبر بی بی نے کسی کی بیعت کی ہو. اب میں پوری ملت اسلامیہ کو چیلنج کر رہا ہوں کہ دو حال سے خالی نہیں ہے بات، تیسرا کوئی گوشہ پیدا نہیں ہو سکتا. یا یہ مان لیجئے کہ بعد پیغمبر جن لوگوں نے کرسی اقتدار کو سجایا ان کی بیعت کرنا لازمی نہیں ہے بہشت کے لیے. بعد پیغمبر جن لوگوں نے بھی کرسی اقتدار پر تصرف کیا ان کی بیعت جنت کی شرط نہیں آئے. اگر جنت کی شرط ہوتی تو زہرا کوئی اور نہیں آئے، خاتون جنا ہے زہرا. اور دوسرے احتمال کا ذکر کرتے ہوئے بھی زبان کو لکنت ہوتی ہے، کوئی دوسرے احتمال پر غور کر سکے تو جہنم کی راہ خود اختیار کر لے.
کسی میں مجال ہے کہ بی بی کے لیے کوئی تصور کرے کہ آپ مستحب بہشت تھیں یا نہیں ہیں؟ یا اس سے بڑھ کر جو مفاد حدیث ہے کہ جس نے جس کی گردن میں بیعت نہ ہو وہ کفر کی موت مارا. اور ہمارے یہاں یہ ایک موقف کسی کی بیعت نہیں کی, قیامت تک کے لیے دین اور سیاست کو کے چہرے الگ الگ کر دیتا. دین یہ ہے, سیاست یہ ہے. جو زہرا کی زندگی میں باتیں مل جائیں وہ دین ہے, زہرا جس طرف سے منہ موڑ لے وہ سیاست. صلوات پڑھ لیجیے محمد. زہرا دین ہے, زہرا دین ہے, زہرا بضعت الرسول ہے, زہرا مشکات ہدایت ہے, زہرا جسے اختیار کر لے وہ دین ہے, زہرا جدھر سے رخ موڑ لے وہ کچھ ہو سکتا ہے, دین نہیں ہو سکتا. آپ یہ جا کے کتابوں میں تلاش کیجئے گا کدھر سے زہرا نے رخ موڑا تھا. تاریخوں میں ہے, صحیح صحیح کتابوں میں ہے کہ کدھر کدھر سے زہرا سلام اللہ علیہا نے رخ موڑا ہے. یہ ایک موقف بی بی کا کتنا بڑا موقف ہے, قیام قیامت تک کے لیے. جب بھی تاریخ کے جس موڑ سے پلٹ کے انسان دیکھے کہ خاتم النبیین کے بعد سلسلہ ہدایت کیا ہے, وہ دیکھے فاطمہ کا رخ کدھر ہے. اس لیے عرض کیا ہے مشکات ہے, ہدایت ہے وجود زہرا, مشکات ہدایت قیامت تک کے لیے. اور بس گفتگو ختم کر دی میں نے. آخری فقرہ شروع میں نے عرض کیا تھا کہ بی بی کا رتبہ واضح طور پر عوام الناس کے ذہنوں میں نہیں ہے, مگر ایک تو وہ حوالے کہ حضور نے کہا بغات منی میرا ٹکڑا, پھر حضور نے عمل کر کے دکھایا کیسے بی بی کا احترام کرتے ہیں. خدا کی قسم دل تڑپتا ہے اور آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہتے ہیں, کیسے ہم ان مناظر کو بھلا سکتے ہیں. جس بی بی کو حضور اٹھ کر آگے بڑھ کر دست بوسی کر کے لا کر اپنی جگہ بٹھائیں, وہ بی بی کسی اور کے سامنے کھڑے ہو کر سوال پیش کرے. اب اس سے بڑھ کے بھلا انقلاب کیا ہوگا؟ ضرور محفل ہے, مگر یہ آنسو عشق و محبت و معرفت کے آنسو. بڑے بڑے مصائب جو ذکر کیے جاتے ہیں, بہت سے لوگ بحث کرتے ہیں یہ ہوئے نہیں ہوئے, مشہور روایت ہے ضعیف روایت ہے مبالغہ ہے. اگر بی بی کی معرفت نصیب ہو, اگر بی بی کی نسبت معلوم ہو, اگر مقام ختم نبوت پر یقین ہو, تو ایک بات قیامت تک سر و سینہ پیٹنے کے لیے کافی ہے کہ بی بی کھڑی رہی کوئی بیٹھا رہا. یعنی مقام ختم نبوت بلند ہو,
اور جو کچھ مسائل ہیں اپنی جگہ ہیں، میں کسی ایک مصیبت کا انکار نہیں کرتا، نہ کسی مصیبت میں شک کرتا ہوں، میں کہتا ہوں کسی اور مصیبت کے بیان کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، معرفت ہے. میں صرف آج کی تقریب میں صرف وہ باتیں بڑی احتیاط سے رک رک کے ٹھہر ٹھہر کے وہ باتیں کہہ رہا ہوں جس پر عالم اسلام کا کوئی شقی ترین بھی انکار نہیں کر سکتا، انکار نہیں کر سکتا کوئی. جو کچھ میں نے کہا فضائل میں، جو کچھ میں کہہ رہا ہوں، کوئی انکار نہیں کر سکتا، کچھ جس کے لیے مقام ختم نبوت بلند ہو اور اپنی جگہ بٹھائے، وہ کھڑی رہی کوئی بیٹھا رہا. بات یہی قیامت آ گئی، ہمارے لیے تو قیامت ہے، آپ کے لیے نہ ہوگی. اپنا اپنا ظرف ہے، اپنا اپنا پیمانہ معرفت ہے، اپنا اپنا پیمانہ عشق ہے، اپنا اپنا پیمانہ محبت ہے، اپنے اپنا اپنا پیمانہ وفا ہے. کی محبت کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم. بی بی بس گفتگو تمام کی ہے تو یاد رکھیے کہ بی بی کا ایک مرتبہ تو یہ ہے کہ حضور نے فرمایا میرا ٹکڑا ہے، اور دوسرا ایک منصب. اب منصب کا ذکر کر دوں کہ ہمارے ائمہ اہل بیت نے فرمایا ہے، دیکھو ہم تم پر اللہ کی حجت ہیں، ہم یعنی حسن حسین علی ابن الحسین زین العابدین محمد ابن علی باقر علم الاولین والآخرین جعفر ابن محمد الصادق الامین اور آخر تک یہ سلسلہ عصمت و طہارت. یہ فرماتے ہیں ہم تم پر اللہ کی حجت ہیں، ہماری جدہ ماجدہ مادر گرامی فاطمہ ہم پر اللہ کی حجت. یہ ہے مقام و مرتبہ زہرا. تو اس کائنات میں، اس عالم میں بی بی کا تشریف لانا، ظہور نور زہرا، وجود مبارک زہرا، احسان مشیت ہے، کرم الہی ہے، لطف قدرت ہے کہ ہمیں مشکات ہدایت سے سرفراز فرمایا. مبارکباد ہے تمام مسلمانوں کے لیے، مبارکباد ہے تمام مومنین کے لیے، مبارکباد ہے زہرا کی ذریت سے ہونے والے سادات کے لیے، اور مبارکباد ہے تمام عالم بشریت کے لیے، مبارکباد ہے تمام انبیاء کے لیے، مبارکباد ہے خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ کے لیے. اللهم صل علی فاطمہ وابیہا وبعلہا وبنیہا والسر المستودع فيها عدد ما احاط به علمك. پروردگار نور زہرا مرضیہ کا واسطہ ہمارے دلوں میں حقائق ایمان کو ثابت فرما. پروردگار ہمیں نور توحید سے منور فرما. پروردگار ہمیں انوار ولایت سے متمتع ہونے اور مستنیر ہونے کی توفیق عطا فرما. پروردگار معبود ہمارے دلوں میں ہمیشہ چراغ توحید روشن رہے، فروزاں رہے. پروردگار ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ ختم نبوت کا دامن رہے. پروردگار ہم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت پہ گامزن رہے. معبود پروردگار اپنے ولی آخر کو، فرزند زہرا مرضیہ کو اذن ظہور عطا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے.